السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہے 22 تاریخ اور ابھی ہم جا رہے ہیں مدنی قافلے میں. 3 دن کا مدنی قافلہ ہے اور بھائی جامعہ جاتے ہیں, جامعہ والوں کے ساتھ جا رہے ہیں. ابھی انہوں نے ہمیں بلایا ہے ستار مسجد, تو ڈائریکٹ چلتے ہیں ستار مسجد. یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, يا حبيب الله, يا رسول الله. ستار مسجد سے ہم شفٹ ہو گئے تھے فیضان مصطفیٰ مسجد میں, اور یہاں پہ ابھی ہم انتظار کر رہے ہیں فضیل عطاری کا. وہ آتے ہیں پھر اپنے سفر کو اسٹارٹ کر. ابھی حاجی فضیل عطاری کا ویٹ ہو رہا ہے اور یہاں پہ بیگ وغیرہ لوٹ کے جا رہے ہیں. جیسے ہی بیگ لوٹ ہوتے ہیں بس میں بیٹھتے ہیں, پھر نکلتے ہیں. بسم الله والحمد لله, الحمد لله سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا مقرنين, وإنا إلى ربنا لمنقلبون. السلام عليك يا نبي الله. صلاة والسلام عليك يا نبي الله. رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ, یا حبیب اللہ, یا رسول اللہ سلام علیک, یا حبیب اللہ سلام. پوری بس خالی ہو چکی ہے, جس کو چائے پینی تھی اور واش روم وغیرہ جانا تھا, واش روم وغیرہ سارے کو جو ہے چائے وائے پی لے, اس کے بعد واپسی شروع کرتے پھر سفر. حیدرآباد پہنچ چکے ہیں اور ہماری مسجد ہے مسجد جنت الفردوس, اور یہاں پہ کھڑے ہوئے لوگ ابھی چلتے ہیں. مسجد میں پہنچ کے ہم سو گئے تھے اور ابھی ہم نے ناشتہ کیا ہے, تو اپنے ولاگ کو کرتے ہیں یہیں پر. لائک کمنٹ شیئر کرنا نہ بھولے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. یا رسول اللہ,